आपको बताएं कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो टेप वायरल हो गई। साकिब निसार ने मुबैना ऑडियो टेप को जाली करार दे दिया। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का कहना है ये फैब्रिकेटेड ऑडियो है जो मुझे से मंसूब की गई है। सोशल मीडिया पर चलने वाली ऑडियो खुद साख्ता है, मैंने ऑडियो सुनी है, ये आवाज़ मेरी नहीं। इस तरह की चीज़ें प्लानिंग से सामने लाई जा रही हैं। इस किस्म की हरकतों से अदलिया को दबाया नहीं जा सकता। कभी किसी को केस के हवाले से हिदायत नहीं दी। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का कहना है कि ऑडियो मामले पर सोच रहा हूँ कि क्या कानूनी कार्रवाई की जाए। साबिक चीफ जस्टिस की तरदीद से पहले मुबैना ऑडियो टेप सामने आई। ऑडियो में कहा जा रहा है कि इमरान खान की जगह बनाने के लिए नवाज शरीफ को सज़ा देना होगी। अगरचे मरीम नवाज के खिलाफ भी कोई केस नहीं है, मरीम नवाज को भी सजा देनी होगी। मरीम औरंगजेब ने कहा है कि साकिब निसार के एतराफ़ी ऑडियो क्लिप के बाद नवाज शरीफ और मरीम नवाज की सज़ा अदल के हर पैमाने और मेयार से ख़त्म हो चुकी। वो सुरखरू हुए, अल्लाह अल हक है, हक और सच को सामने लाकर रहता है। साकिब निसार और तमाम मुलव्विस किरदारों पर आइन और कानून से गद्दारी का मुकदमा दर्ज किया जाए, ये अदल का इम्तिहान है। ये ऑडियो सच्ची है तो नवाज शरीफ के साथ शहबाज शरीफ को भी जेल जाना होगा। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का कहना है कि झूठी ऑडियो टेप जारी की गई। ये लोग पहले भी झूठी खबर देकर माफ़ी मांग चुके हैं। इन लोगों की ऑडियो वीडियो सामने आए तो कहते हैं कि जाली है, दूसरों की आए तो कहते हैं कि सच्ची है। IMF ने पाकिस्तान को 1 अरब 5 करोड़ 90 लाख डॉलर्स कर्ज जारी करने की सिफारिश कर दी है। कर्ज की हतमी मंजूरी एग्जीक्यूटिव बोर्ड देगा। IMF के मुताबिक तवानाई के शोबे में इस्लाहात से मुतालिक वादे पूरे किए जाएं, टैक्स नेट बढ़ाने के लिए कोशिशें जारी रखी जाएं, समाजी और तरक्याती अखराजात के लिए टैक्स मुराद का खात्मा ज़रूरी है। IMF ने कानून साजी के जरिए स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी बढ़ाने पर जोर दिया। IMF का एक्सचेंज रेट में लचक बरकरार रखने और ज़र मुबादला ज़खायर बढ़ाने का भी मशवरा। IMF के मुताबिक महंगाई और करंट अकाउंट खसारे में मजीद इजाफे का खदशा है। रवां साल मुआशी तरक्की 4% से ज़ायद और आइंदा साल 4.5% रहने का इम्कान है। आलमी सतह पर अशिया की कीमतों में इजाफा और मुआशी बहाली के असरात से रुपये पर दबाव बढ़ा। करंट अकाउंट खसारे में इजाफे से रुपये की कदर पर दबाव रहा। पाकिस्तान ने मनी लॉन्ड्रिंग, टेरर फाइनेंसिंग के खिलाफ पेशरफ्त की। पाकिस्तान ने जून तक तमाम कारकर्दगी अहदाफ बड़े मार्जिन से हासिल किए। पाकिस्तान को माली इदारा जाती इस्लाहात पर पेश की शराइत पर अमल करना होगा। IMF ने मॉनेटरी पॉलिसी के जरिए महंगाई पर काबू पाने पर जोर दिया। महंगाई ने आवाम की जिंदगी मुश्किल बना दी। आटा, चीनी, सब्जियां, हर चीज़ हर गुजरते रोज़ महंगी हो रही हैं। शहरी कहते हैं कि अब तो अशिया ज़रूरिया की खरीदारी पर भी पूरी तरह से नहीं हो पाती कि बजट ख़त्म हो जाता है। महंगाई का तूफान, मुल्क भर में आवाम परेशान, सस्ते बाजार भी महंगे। कराची, लाहौर, पेशावर और कोयटा, हर शहर में अशियाए खुर्दनोश की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। पेशावर में टमाटर 120, करेला 100, भिंडी 130 और आलू 70 रुपए फी किलो बिक रहे हैं। इस्लामाबाद के शहरी बेकाबू महंगाई से नाला। कोई एक दावा भी इनका पूरा नहीं हुआ। तो इन्होंने वादे किए थे हुकूमत ने, एक भी पूरा नहीं है। अवाम हुकूमत पर बरस पड़े, कहते हैं महंगाई में कमी हुकूमत की तरजीह नहीं। महंगाई थोड़ी सस्ती की जाए, नहीं तो हम सारे रोड पे आ जाएंगे, गरीब आदमी हैं हम। पाकिस्तान के अवाम ने इसको वोट इसीलिए दिया है कि हमारे लिए अच्छा डॉक्टर आ रहा है, अच्छा पीर आ रहा है। हुकूमती दावे सिर्फ जबानी जमा खर्च तक महदूद, सस्ते बाजारों से भी बचत मुमकिन नहीं रही। कराची, लाहौर, पेशावर और कोयटा, हर शहर में अशिया खुर्दनोश की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। पंजाब में आटा बहरान फिर सर उठाने लगा। जनूबी पंजाब से महंगे गंदम उठाने से इनकारी फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने कल लाहौर में हंगामी इजलास तलब कर लिया है। सूबाई हुकूमत का फ्लोर मिल्स पर 25% गंदम जनूबी पंजाब से उठाने पर दबाव है। इस ज़िम्न में फ्लोर मिल्स एसोसिएशन रावलपिंडी डिवीजन पहले ही जनूबी पंजाब से गंदम उठाने से इनकार कर चुकी है। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन रावलपिंडी डिवीजन रियाजुल्लाह खान का कहना है कि रावलपिंडी ज़िले इंतजामिया और महकमे खुराक से मुज़ाकरात के बाद हड़ताल मौखर कर दी गई थी, लेकिन इसके नताइज हासिल नहीं हुए। जनूबी पंजाब से गंदम उठाने पर अखराजात बढ़ जाते हैं और वहाँ से महंगी गंदम उठाकर आवाम को महंगे दामों आटा नहीं दे सकते।
صبح دوپہر شام کراچی سے پشاور تک عوام گیس بحران سے پریشان۔ کراچی میں لائنز ایریا والے 4 ماہ سے گیس سے محروم۔ لاہور، فیصل آباد، ملتان، کراچی، کوئٹہ اور پشاور سمیت دیگر شہروں میں کہیں پر فراہمی مکمل بند تو کہیں پر پریشر میں کمی۔ شہری ناشتہ اور کھانا ہوٹل سے خریدنے پر مجبور ہو گئے۔ چھٹی کے دن گیس کی چھٹی سے خواتین ٹینشن میں۔ ملتان میں خواتین سڑکوں پر نکل آئیں۔ صبح اٹھتے ہیں تو بس یہی فکر ہوتی ہے نماز کے بعد کہ اب گیس کب آئے گی اور کب ہم کھانا بنائیں گے۔ یہ لوگ ہیں وہ جنہوں نے پاکستان بنایا بھائی، یہاں تو نہ سردی میں ہے نہ گرمی میں۔ پشاور کے اندرونی شہر کی بات کر رہا ہوں کہ گیس نہیں ہوتی۔ گیس آتی نہیں، سلنڈر خریدنا ہوا محال۔ غریب عوام کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے۔ کراچی کے علاقے لائنز ایریا میں چولہوں سے صرف ہوا نکلنے لگی۔ 4 ماہ سے گیس نہیں آ رہی۔ بھائی لکڑی کا چولہا جلا رہے، گیس تو آتی کوئی نہیں۔ ہم صبح بغیر ناشتے کے نکلتے ہیں، گیس ہی نہیں ہوتی۔ 3-4 مہینے ہوگا گیس نہیں ہے۔ ملتان میں چوک شہباز پر خواتین کا چولہے اور برتن اٹھا کر احتجاج۔ صبح اٹھتے ہیں تو بس یہی فکر ہوتی ہے نماز کے بعد کہ اب گیس کب آئے گی اور کب ہم کھانا بنائیں گے۔ پر چلو جو جس ٹائم میں آپ دے رہے ہیں اس میں کم از کم پریشر تو اتنا دے کہ کم از کم بندہ اپنا سارا کھانا وانا بنا کے تیاری کر لے۔ پشاور کے بیشتر علاقوں میں گیس غائب، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ پشاور کے اندرونی شہر کی بات کر رہا ہوں کہ تقریباً رات کو ہم 12-1 بجے کے بعد کھانا کھا رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ گیس نہیں ہوتی۔ فیصل آباد میں لکڑیوں اور کوئلے کی قیمت بھی بڑھ گئی۔ چائے پینے باہر آئے ہوئے ہیں، رات کو دیکھو، رات کو بھی گیس نہیں ہوتی۔ ظاہری بات ہے ہوٹلوں سے لینے پڑ رہا ہے، مہنگائی ہے۔ صادق آباد میں بھی خواتین ہاتھوں میں برتن اٹھا کر سراپا احتجاج بن گئی۔ شہریوں کا کہنا ہے مہنگا LPG سلنڈر نہیں خرید سکتے، جبکہ لکڑی کی قیمتیں بھی بڑھ گئی ہیں۔ توبہ توبہ، کچن کا بجٹ 2 گنا ہو گیا۔ حکومت اپنے خرچے کم کیوں نہیں کر سکتی؟ شہباز شریف کی حکومت پر وار۔ سوال اٹھایا کہ مہنگی ترین ہونے کے باوجود گیس عوام کو کیوں فراہم نہیں ہو رہی؟ مہنگے داموں گیس ملے تو پھر برآمدات کیسے بڑھیں گی؟ عمران حکومت حماقت در حماقت کر کے خوشگمانی میں مبتلا ہے۔ عمران خان گیس بحران پر عوام سے معافی مانگے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا نیا مطالبہ سامنے آ گیا۔ کہتے ہیں کہ گیس بحران سمیت تمام مسائل سے نجات کا واحد حل PTI حکومت کا خاتمہ ہے۔ گھروں میں چولہے ٹھنڈے ہو گئے اور وزراء مناظروں کے چیلنج کر رہے ہیں۔ PDM حکومت کے خلاف ایک بار پھر متحرک ہو گئی۔ PDM کی حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے آئندہ کی حکمت عملی طے کرنے اور مشاورت کے لیے اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا۔ PDM کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس اسلام آباد میں ہوگا۔ اجلاس میں لاہور سے اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کی تاریخ پر مشاورت کی جائے گی۔ 23 نومبر کو PDM کا سربراہی اجلاس بھی اسلام آباد میں ہوگا۔ سربراہی اجلاس میں اسٹیئرنگ کمیٹی کی تجاویز پر فیصلے کیے جائیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ کو بتائیں کہ ملک بھر میں کرونا کی چوتھی لہر میں کمی آنے لگی ہے۔ آج مزید 233 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی۔ 24 گھنٹے کے دوران 37,148 کرونا ٹیسٹ کیے گئے۔ مہلک وائرس میں مبتلا 3 مریض جان سے ہاتھوں بیٹھے۔ اموات کی تعداد 28,662 ہو گئی۔ 1,043 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ مثبت کیسز کی شرح 1.04% رہی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق متاثرہ افراد کی تعداد 12,81,745 ہو گئی۔ اور اب بات کریں گے اسموک کی، تو شاہکوٹ کی فضا میں اسموک اور آلودگی کا راج ہے۔ اسموک کے پھیلاؤ کے باعث غیر قانونی اینٹوں کے بھٹوں اور فیکٹریوں کی چمنیوں سے دھواں نکلنے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں کامران علی۔ جی بالکل، شاہکوٹ اور مضافات میں سموک کے بادل چھا گئے ہیں۔ سموک کی شدت میں اضافے کا باعث ہے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور جو دھواں چھوڑنے والی فیکٹریاں ہیں وہ ماحول کو آلودہ کر رہی ہیں۔ ان فیکٹریوں کے خلاف تاحال کوئی ٹھوس کارروائی عمل میں نہیں لائی جا سکی، جس کے باعث جو انڈسٹریل ایریا کے قریب رہنے والے شہری ہیں وہ بھی ان سے شدید متاثر ہو رہے ہیں۔ اور جو شیخ پورہ فیصل آباد GT روڈ ہے وہاں پر بھی سموگ اور فوگ کا راج ہے، جس کی وجہ سے آمد و رفت میں شہریوں کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور جو طبی ماہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ شہری احتیاطی تدابیر اختیار کریں، ماسک کا استعمال کریں اور غیر ضروری طور پر اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں، تاکہ یہ جو مختلف قسم کی بیماریاں جنم لے رہی ہیں ان سے بچا جا سکے۔ جی
फैसला आबाद में ज़िला इंतज़ामिया और महकमा तालीम ने शजरकारी मुहिम के दौरान लगाए जाने वाले पौधों की हिफाजत को यकीनी बनाने और नन्हे पौधों को तनावर दरख्त बनाने के लिए पौधा लगाना है और बचाना है के नाम से मुहिम का आगाज़ कर दिया। तफसीलात शौकत वट्टू की इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद में महकमा तालीम की प्राइवेट स्कूल्स के साथ मिलकर पौधा लगाना है और बचाना है के नाम से आगाही मुहिम का आगाज। महकमा तालीम और ज़िला इंतजामिया की जानब से पिछले 3 साल से शजरकारी मुहिम चलाई जा रही है, लेकिन पौधों की मुनासिब देखभाल न होने से 75% से जायद पौधे मुरझा गए। हमारी एक एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ मीटिंग थी, सी एजुकेशन के साथ। तो सी एजुकेशन ने एक नया आइडिया और एक नया स्लोगन और एक नया थीम दिया कि क्यों ना हो ऐसे हम कोई तरीका इस्तेमाल करें कि हमने पौधा लगाना भी और उसको बचाना भी है। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद अली शहजाद का कहना है पौधे लगाना आसान लेकिन इसकी हिफाजत मुश्किल है, इसीलिए दरख्त लगाने की मुहिम के साथ साथ दरख्त बचाने की मुहिम शुरू की गई है। बजाय इसके कि हम 1 लाख दरख्त लगाएं और उनमें से जो है वो 30,000 बचें, उससे बेहतर है कि हम 50,000 दरख्त लगाएं और वो उनकी हिफाजत करें ताकि 50 के 50,000 दरख्त बन सकें। आगाही मुहिम को कामयाब बनाने के लिए प्राइवेट स्कूल्स और मुकामी फलाही तंजीम का नन्हे पौधों की हिफाजत के लिए ज़िला इंतजामिया के साथ तावन खुशाइंद इक़दाम है। कैमरामैन सलीम राजपूत के साथ शौकत वट्टू, नियो, फैसलाबाद। बोलान मेडिकल कॉम्प्लेक्स अस्पताल में बच्चे की हलाकत के हवाले से वज़ीर आला इंस्पेक्शन टीम ने तहकीकात मुकम्मल करके वज़ीर आला बलूचिस्तान को रिपोर्ट पेश कर दी। वज़ीर आला से CMIT की सिफारिशात की रोशनी में ज़िम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की मंजूरी दे दी गई है। बोलान मेडिकल कॉम्प्लेक्स अस्पताल में बच्चे की हलाकत के हवाले से वज़ीर आला इंस्पेक्शन टीम ने तहकीकात मुकम्मल करके वज़ीर आला बलूचिस्तान को रिपोर्ट पेश कर दी है। तफसीलात कोयटा से इस्मत अमान समालानी की इस रिपोर्ट में। BMC अस्पताल में गटर में बच्चे की हलाकत का मामला वज़ीर आला इंस्पेक्शन टीम की तहकीकाती रिपोर्ट वज़ीर आला को पेश। रिपोर्ट के मुताबिक अस्पताल इंतजामिया एक माहिर टीम के तौर पर फराइज की अदायगी में नाकाम रही। वज़ीर आला इंस्पेक्शन टीम ने रेजिडेंट मेडिकल अफसर जनरल को इंतजामी अमूर के अंजाम दही और सफाई के जिम्मेदार अमले और इनके सुपरवाइजर्स को गफलत का मुरतब पाया। जिम्मेदार एहलकारों के खिलाफ बैड एक्ट के तहत कार्रवाई की सिफारिश। इंस्पेक्शन टीम ने अस्पताल के सिक्योरिटी निज़ाम और 56 CCTV कैमरों को फाल बनाने और MS को एक अच्छी टीम देने के लिए अरसा दराज से तैनात स्टाफ को तब्दील करने की भी सिफारिश की है। वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट के मुताबिक वज़ीर आला ने जिम्मेदार एहलकारों के खिलाफ और अस्पताल में बेहतरी के लिए इंस्पेक्शन टीम की सिफारिशात के मुताबिक कार्रवाई की मंजूरी दी है। अस्मत अमान समालानी, नियो, कोयटा। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में पीपल्स पार्टी की नेकत और अक्सई ने तहरीक इल्तवा पेश की है कि सूबे में सालाना 2,960 बच्चे अगवा होते हैं, जबकि सूबाई हुकूमत और चाइल्ड प्रोटेक्शन कमीशन ने आदाद शुमार को मुबालगा आराई करार दिया है। तफसीलात बता रहे हैं पेशावर से लिहाज अली अपनी इस रिपोर्ट में। खैबर पख्तूनख्वा में बच्चों के अगवा के बढ़ते हुए वाक़यात, 1 साल के दौरान 2,960 बच्चे अगवा हुए। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने आदाद शुमार को मुबालगा आराई करार दिया। नेकत और अक्सई बड़ी मेहनती खातून है और वो मेहनत करके आती है, कभी कभार फिगर्स में गलती कर जाती है, लेकिन ये कि ओवरऑल मेहनत कर रही है, मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ। लेकिन ज़ाहिर है फिगर्स वही होती है जो ऑथेंटिक होती है, तो कोशिश तो ये हो रही है कि एक भी ना अगवा हो। महकमा दाखिला खैबर पख्तूनख्वा के मुताबिक गुज़िश्ता साल अगवा की 1,109 वारदातें हुई। निगत अवरजी की तहरीक इल्तिवा हक़ाइक़ की मनाफी हैं और हम जॉइंटली इंटीग्रेटेड अप्रोच के साथ जो है डिफरेंट डिपार्टमेंट के साथ FIA की विंग जो साइबर क्राइम विंग है उनके साथ भी FIA के साथ उस पर काम भी करते हैं जो मिसिंग, अबडक्टेड और रनअवे चिल्ड्रन के हवाले से हैं। तो बेसिकली ये फिगर बड़ी सरप्राइजिंग है और हमें इतने केसेस तो सामने नहीं आए। पुलिस के मुताबिक बेशतर वारदातों में तावान की अदायगी के बाद अगवा के मुलजिमान को नामजद ही नहीं किया जाता। कैमरामैन खुरम जलील के साथ लिहाज अली, न्यूज़ पेशावर। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में फायरिंग के वाक़यात में 7 अफराद जाम बहक और 4 जख्मी हो गए।
یہ واقعات مستونگ اور ہرنائی میں پیش آئے۔ ایک واقعہ ضلع مستونگ میں ولی خان بائی پاس کے علاقے میں پیش آیا۔ لیویز فورس کے ذرائع کے مطابق ایک گاڑی پر فائرنگ سے 4 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والوں میں قبائلی اور پیپلز پارٹی کے رہنما میر محمد خان اباغبی اور ان کے گن مین شامل ہیں۔ ادھر ہرنائی کے علاقے زالاوان میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے 3 کارکن جاں بحق ہو گئے۔ نامعلوم افراد نے فائرنگ ایک کوئلے کی کان پر کی۔ آپ کو بتائیں کہ عاصمہ جہانگیر کانفرنس مختلف وجوہات کی بنا پر تنازعات میں گھر گئی۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے شرکت سے معذرت کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایونٹ کا اختتام مفرور ملزم کی تقریر سے کرانا ملک و آئین کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے۔ شیریں مزاری نے بھی ان کی حمایت کی ہے۔ پنجاب کے وزیر جیل خانہ جات فیاض الحسن چوہان نے مطالبہ کیا ہے کہ عدلیہ اور ریاستی ادارے وکیل رہنما علی احمد کرد کی جانب سے فوج کے خلاف تقریر پر نوٹس لیا جائے۔ لاہور میں عاصمہ جہانگیر کانفرنس جذباتی تقاریر کے باعث تنازعات کا شکار۔ وفاقی حکومت کے نمائندوں کا شرکت سے انکار، دیگر حکومتی رہنماؤں کی بھی نو لفٹ۔ اتوار کے سیشن میں وزیر اطلاعات فواد چودھری کو شرکت کی دعوت ملی، لیکن انہوں نے معذرت کر لی۔ ٹویٹر پر دو الفاظ میں کہا، کانفرنس کا اختتام مفرور ملزم کی تقریر سے کرانا ملک و آئین کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے۔ فواد چودھری نے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو مشورہ دیا کہ وہ غیر جانبدار رہے۔ انسانی حقوق کی وزیر شیریں مزاری نے بھی نواز شریف کو خطاب کی دعوت افسوسناک قرار دے دی۔ کہتی ہیں جب کانفرنس کے منتظمین ایک مجرم کو خطاب کے لیے بلاتے ہیں تو ان کا سیاسی ایجنڈا واضح ہو جاتا ہے۔ پنجاب کے وزیر برائے جیل خانہ جات فیاض الحسن چوہان نے کہا کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سابق صدر علی احمد کرد نے فوج کے خلاف تقریر کی، عدلیہ اور ریاستی ادارے نوٹس لیں۔ یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ فوری طور پہ اس کا نوٹس لیں، ایسے حالات کے اندر کہ جب اس وقت پچھلے 15 سالوں میں پاکستان کی جمہوریت اور پارلیمانی سسٹم کا واحد ضامن جو ہے وہ پاک فوج ایک ادارے کے طور پہ ہے۔ کانفرنس کے دوران منتظمین کی جانب سے حکومتی اداروں پر مختلف الزامات لگائے گئے، لیکن سرکاری اداروں نے تمام الزامات مسترد کر دیے۔ صرف سیاستدانوں کے خلاف ہی کارروائی کیوں؟ نیب دیگر افراد کو کچھ کیوں نہیں کہتی؟ شاہد خاقان عباسی کا سوال۔ کہتے ہیں کہ قانون کے غلط استعمال سے معاشرے تباہ ہو جاتے ہیں۔ NAB move against a person in power at that time. 80% plus of politicians never handle public money. How can NAB apply to a person who has never had any control over any public money? We believe that without political leadership, this country will not move forward. Turncoats, hypocrites, people who sell their loyalties don't make nations. And NAB is a tool to convert people into turncoats and to sell their souls. الیکشن کمیشن مزید ایکسپوز ہو گیا۔ الیکشن کمیشن کا سیکرٹری عوام کا نوکر ہے، اس کا کام صرف قانون پر عمل کرنا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما جمشید اقبال چیمہ کی نیوز کے پروگرام لائف وتھ نصر اللہ ملک میں کھری کھری باتیں کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی مردہ گھوڑا ہے، بلاول اس میں جان نہیں ڈال سکتے۔ NA 133 لاہور میں پی پی کو شکست ہوگی اور نون لیگ کو واک اوور مل جائے گا۔ انتظار فرمائیے، حکومت مدت پوری کرے گی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا سیاسی مخالفین کو مشورہ۔ ملتان میں کہا کہ اقتدار سے باہر بیٹھے مایوس سیاستدانوں کو طویل انتظار کرنا ہوگا، حکومت جانے کی حسرت دل میں ہی رہے گی۔ حکومت نہ صرف اپنی آئینی مدت پوری کرے گی بلکہ 2023 کے انتخابات میں ایک بار پھر عوام تحریک انصاف کو ہی مینڈیٹ دیں گے۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد اور ریاست کو تقریباً 5,595 ارب کی مالیت کی زمین پر قبضہ ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ جنگلات کی 1869 ارب کی زمینوں پر قبضہ ہے۔ فارسٹ کور کو کمزوری کی وجہ سے زمینوں پر قبضہ ہوا اور درست ڈیجیٹل میپنگ کے بعد قبضہ مافیا کے خلاف سخت کارروائیاں ہوں گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ EVM پر احتجاج کی طرح سے لینڈ ریکارڈ کی ڈیجیٹلائزیشن میپنگ کے دوران بھی احتجاج کیا گیا۔ وزیر اعظم نے لینڈ ریکارڈ کے ڈیجیٹل سروے اور قبضہ کی زمینوں کی تفصیلات جاری کر دیں۔ پہاڑ جیسی مشکلات لیکن حوصلہ ان سے بھی بلند۔ 68 سال کے چاچا محمد امین خان پیدائشی طور پر معذور ہے، لیکن 50 برس سے زیادہ عرصہ ہو گیا لوگوں کے جوتے مرمت کر کے گزر بسر کر رہے ہیں۔ دیکھیے لوئر دیر سے نواب بادشاہ کی یہ رپورٹ۔
مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ آسان ہو گئے۔ لوور دیر کا باہمت چاچا محمد امین خان پیدائشی طور پر دونوں پیروں سے معذور ہے۔ ہاتھ پھیلانا قبول نہ کیا، عزت روزگار کمانے کی ٹان لی۔ گزشتہ 53 برس سے جوتے مرمت کرتا ہے۔ یہ ہمارا محنت مزدوری ہے، 53 سال سے چلتی ہے۔ اب کا گھر کا خرچہ میں خود چلاتا ہوں اللہ کی فضل سے، اور گزارا ہماری ہوتی ہے۔ چاچا نہ صرف ٹوٹے جوتے مرمت کرتا ہے بلکہ گداگری کرنے والوں کو محنت کرنے کا سبق بھی دیتا ہے۔ یہ چاچا تقریباً 20 سال سے میں اس کو جانتا ہوں کہ یہ اپنا محنت مزدوری کر رہا ہے اور یہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا رہا ہے۔ ہمارے معاشرے میں چاچا محمد امین جیسے مثالیں اور بھی موجود ہیں جو اپنی معذوری کے باوجود باعزت روزگار کماتے ہیں۔ کیمرامین محمد بیاض کے ساتھ نواب شاہ، نیوز بالامبٹ، لوور دیر۔ جھڈو میں فلاحی تنظیم کے تعاون سے سستا ہوٹل قائم کر دیا گیا ہے۔ ہوٹل میں ایک فرد کو 40 روپے میں کھانا دیا جا رہا ہے۔ مقامی فلاحی تنظیم نے ہوٹل کی برانچ کھولنے کا اعلان بھی کر دیا۔ مزید تفصیلات شکیل مجاہد کی اس رپورٹ میں۔ جھڈو میں مہنگائی کا توڑ، متوسط طبقے کے لیے فلاحی تنظیم یوتھ آف جھڈو نے سستے ہوٹل کا افتتاح کر دیا۔ ہوٹل سے صرف 40 روپے میں کھانا اور پارسل دیا جا رہا ہے۔ جھڈو کی عوام نے نجی تنظیم کی اس کاوش کو سراہا۔ ماشاءاللہ یوتھ آف جھڈو کی طرف سے یہ ایک بہت زبردست کام جو ہے شروع کیا گیا ہے کہ غریب کو ایک بہت سستا اور معیاری کھانا پرووائڈ کرنا۔ اب جو مزدور طبقہ ہے، غریب طبقہ ہے، اس کے لیے کھانا کھانا بھی ایک بہت جو ہے وہ مشکل میں رہتا، اس کے لیے یہ آغاز کیا گیا ہے سستا کھانا ہوٹل۔ تو یہ انشاءاللہ تعالی ہم اس سارے سسٹم کو پورے ضلع کی حد تک پھیلائیں گے۔ یوتھ آف جھڈو نے اس عزم کا اظہار کیا کہ سستے ہوٹل کی مزید برانچز کھولی جائیں گی اور ہوٹل کے اوقات میں توسیع کی جائے گی۔ شکیل مجاہد، نیوز جھڈو۔ اسلامی آرٹ، کیلیگرافی اور نقش و نگاری ہماری تاریخ کا نادر سرمایہ ہے۔ لاہور میں اسلامی فن پاروں کی عکاس نمائش سجی تو قدردانوں نے بھرپور شرکت کی۔ پاکستان، ترکی اور ایران آرٹ شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ لاہور سے رضوانہ شیخ کی یہ رپورٹ۔ لاہور الحمرا آرٹ کونسل کے زیر اہتمام خطاطی، مصوری، شیشہ گری، نقش و نگاری اور اسلامک آرٹ کا انعقاد۔ ایران، ترکی اور پاکستان کے آرٹسٹوں کے آرٹ اینڈ کرافٹ کے نمونے پیش کیے گئے۔ ایرانی فن میں قلم زنی اور قدیم کتب، جبکہ ترکی زبان میں 300 سال پرانا لکھا قرآن مجید اور دیگر اسلامک آرٹ کی کتب رکھی گئی۔ عرفان قریشی کا کہنا تھا، اس طرح کے اقدام سے اسلامک ممالک میں بھائی چارے کو فروغ ملتا ہے۔ اس سارے ایونٹ کی ایک خوبی یہ ہے کہ ہفتہ اور سوموار کو یہاں پہ جو انٹرنیشنل اور ہمارے نیشنل ماسٹرز ہیں کیلیگرافسٹ، وہ باقاعدہ ورکشاپ کروائیں گے۔ شرکا کا کہنا تھا، نئی نسل میں اسلامی فن اور تہذیب سے محبت پیدا کرنے کے لیے نمائش کا انعقاد خوش آئند ہے۔ ہم نے بہت سارے ایسے یہاں پہ دیکھے بھی ہیں فن پارے جن میں جو ہے بچوں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا ہے، تو اٹس اے گڈ تھنگ کہ ہماری نیو جنریشن بھی اس چیز کے اندر جو ہے وہ آ رہی ہے۔ پاکستان کے مختلف شہروں سے لائے گئے تانبے اور چاندی کے برتن اور سجاوٹی اشیاء سب کی توجہ کا مرکز بنی رہیں۔ بین الاقوامی برادری کی جانب سے فن کی دنیا میں یہ قدم نہ صرف اسلامی خدمات کا سنہرا اعتراف ہے، بلکہ نمائش میں پیش کیے جانے والے اسلامی آرٹ عظمت رفتہ کی عظیم یاد اور ثقافت کو بھی نمایاں کر رہے ہیں۔ کیمرامین سنی جیمز کے ساتھ رضوانہ شیخ، نیوز لاہور۔ یونائٹڈ موٹرز پاکستانی شہریوں کے لیے بہترین اور سستی ٹرانسپورٹ سہولیات فراہم کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار رہتا ہے۔ یونائٹڈ موٹر سائیکل کے بعد بریوو اور الفا کاریں شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئی ہیں۔ اسلام آباد کنونشن سینٹر میں رائزنگ پاکستان ایکسپو میں یونائٹڈ موٹرز کی کاریں اور موٹر سائیکل لوگوں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ مینیجر مارکیٹنگ یونائٹڈ موٹر سلام اللہ نے بتایا کہ صارفین کے لیے مزید ٹرانسپورٹیشن سہولیات فراہم کرنے کے لیے موٹر سائیکل کے بعد 4 ویل گاڑیاں یونائٹڈ بریوو اور یونائٹڈ الفا لانچ کی ہیں، جو سب سے زیادہ سستی اور پائیدار ہیں۔ یونائٹڈ موٹرز کے ڈیلر سیل اینڈ مارکیٹنگ اسلام آباد اسامہ نعیم اور سروس ایگزیکٹو حمزہ کبیر نے کہا کہ یونائٹڈ بطور کمپنی اپنے صارفین کے لیے بہترین موٹر سائیکلز کے بعد اب 2 قسم کی سستی اور پائیدار 800 سی سی بریوو اور 1000 سی سی الفا کاریں فراہم کر رہا ہے۔ یونائٹڈ موٹرز بطور موٹر سائیکل کمپنی 1999 سے کام کر رہا ہے، جو پائیدار پروڈکٹ اور پاکستان کا سب سے زیادہ خرید و فروخت کا ادارہ بن چکا ہے۔ کراچی میں جاپانی قونصل جنرل کی رہائش گاہ پر جاپان فیسٹ کی رنگا رنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں جاپانی بینڈ مون سٹون کی دلکش پرفارمنس نے حاضرین کو اپنے سحر میں جکڑ رکھا ہے۔ ڈپٹی قونصل جنرل نے دل دل پاکستان کا کر سب کے دل مول لیے۔ تقریب کا احوال بتا رہے ہیں کامران سہیل۔
कराची में जापानी कौंसल जनरल की रिहाइशगाह पर जापान फेस्ट की रंगारंग तकरीब, जापानी बैंड मून स्टोन की दिलकश परफॉर्मेंस। जापान के डिप्टी कौंसल जनरल आशिका तोसोनोरी ने मशहूर मिली नगमा दिल दिल पाकिस्तान गाकर सबको हैरान कर दिया। जापानी कौंसल जनरल तोशिकाजो एसोमोरा ने न्यू न्यूज से खुसूसी बातचीत करते हुए कोरोना की वबा के बाद सकाफती सरगर्मियों की बहाली पर खुशी का इजहार किया। कोरोना के हालात हैं पाकिस्तान में बेहतर हो गए हैं, इसकी वजह से मैं चाहता हूँ ये भी 2 साल पहले वाले के मुकाबले में बहुत चौथा है। डिप्टी कौंसल जनरल आशिका कासोनूरी पाकिस्तानी गानों के फैन निकले, कहा पाकिस्तानी गाने दिल को छूते हैं। तकरीब में गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल, अनवर मकसूद और पाकिस्तान के पहले पैरा ओलंपिक्स गोल्ड मेडलिस्ट हैदर अली के वीडियो पैगामात भी दिखाए गए। कैमरामैन मोहम्मद जुल्फिकार के साथ कामरान सुहेल, न्यू न्यूज कराची। दूध और मावे की बनी रबड़ी हैदराबाद की मशहूर सौगात है, जिसे हर उम्र के अफराद शौक से खाते हैं और अपने रिश्तेदारों और दोस्तों को तोहफे में भी देते हैं। तफसीलात ब्यूरो चीफ नासिर शेख की इस रिपोर्ट में। दूध और मावे की बनी रबड़ी हैदराबाद की सौगात है, जिसे हर उम्र के अफराद शौक से खाते हैं और अब ये शहर की पहचान बन गई है। रबड़ी को हैदराबाद के शहरी खुद भी खाते और अजीज़ों व दोस्तों को भी तोहफे में देते हैं। ये रबड़ी कई मराहिल से गुजरने के बाद तैयार की जाती है। पहले इसके कारीगर दूध को कढ़ाई में पकाते और इसमें चीनी डालकर इसे रबड़ी की शक्ल में तैयार करने के बाद इस पर मावे डालकर दुकान पर फरोख्त के लिए रख देते हैं। ये हैदराबाद की मशहूर रबड़ी है, हाजी रबड़ी, जो 1948 में इस्टेब्लिश हुई थी। ये मेरे परदादा ने आबाद की थी और अब ये है कि ये पूरी पाकिस्तान से लोग रबड़ी खाने आते हैं यहाँ पर। 1948 से ये शॉप है और इसको लोग दूर दूर से लेने आते हैं। हमारे 2 किस्म की रबड़ी होती है, एक पिस्ता रबड़ी होती है, एक सादा रबड़ी होती है। हैदराबाद के इलाके पक्का किला पर बनाई जाने वाली इस रबड़ी का कारोबार क़याम पाकिस्तान के बाद से ही जारी है। कैमरामैन आदिल खान के साथ नासिर शेख, न्यू न्यूज़ हैदराबाद। वस्ती अमेरिका के मुल्क एल सल्वाडोर में बिटकॉइन पर मबनी एक पूरा शहर बनाया जाएगा। ये शहर बिटकॉइन की तरह से एक दायरे की शक्ल में होगा। इसमें कोई इनकम, प्रॉपर्टी या पेरोल टैक्स लागू नहीं होंगे। एल सल्वाडोर के सदर का कहना है कि इस शहर में रिहायशी और कारोबारी इलाके, रेस्टोरेंट, एयरपोर्ट, बंदरगाह और रेल सर्विस भी होगी। बिटकॉइन सिटी को तवानाई एक आतिशफशा से फराहम की जाएगी।